बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। दो बहुत ज़बरदस्त ख़बरें हैं, दोनों का ताल्लुक़ पाकिस्तान से, चीन से, भारत से। इस ताल्लुक़ से जो दोनों मुल्कों के दरमियान है, बल्कि तीनों मुल्कों के दरमियान है, जिसमें भारत ने पिछले कुछ अरसे में नफ़रत का रास्ता चुना है, इस ताल्लुक़ से है। पहली, चीन ने पाकिस्तान का दिफा और मजबूत करते हुए, बहरी महाज पर ख़ास तौर पर दिफा और मजबूत करते हुए पाकिस्तान को चीन जो 4 बहरी जंगी जहाज़ देने जा रहा है उनमें से पहला जहाज़ लॉन्च कर दिया है। ये जो खबर है इसने भारत के आंसू निकाल दिए हैं। एक ज़बरदस्त वावेला वहाँ पर मचा हुआ है। इस बारे में मैं आपको बताऊँगा ये जहाज़ क्या हैं, इनकी सलाहियत क्या है, इनकी मालियत क्या है, ये पाकिस्तान को कब तक मिल जाएंगे, इन जहाज़ों के मिल जाने से क्या होगा, इस बारे में भी हम बात करेंगे। और फिर इसके बाद भारत से एक और ख़बर आ रही है। उस खबर पर एक बार फिर भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत ने अपना मजाक उड़वाया है। इस बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। पहले पाकिस्तान और चीन के इस ताल्लुक़ की बात करें तो दिफा के हवाले से ये खबर बड़ी ज़बरदस्त है। चीन पाकिस्तान को 4 जंगी बहरी जहाज देने जा रहा है। इनमें से पहला जहाज जो है वो लॉन्च किया गया है। ये खबर भारत में बिजली बनकर गिरी है। ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर आप भारतीय सहाफ़ियों को देखें, भारतीय सिफारतकारों को देखें तो उनके होश उड़ गए हैं इस खबर के बाद। ये जो 4 बहरी जंगी जहाज़ हैं इनमें से पहला जहाज़ शंघाई में इस सिलसिले में तकरीब हुई और वहाँ पर यह जहाज़ लॉन्च किया गया दोनों मुल्कों के जो हुक्काम थे उनकी मौजूदगी में। ये जो जंगी बहरी जहाज़ है ये एक बड़ा और जदीद बहरी जहाज़ है। इसकी सलाहियत यह है कि ये सतह से सतह पर मार करता है और सतह से फ़िज़ा में मार करता है। और पाकिस्तान का ये कहना है कि ये जो बहरी जंगी जहाज़ है ये भारत के अज़ाइम को देखते हुए जो रीजन है उसमें अमन और सलामती को यकीनी बनाने में एक बड़ा अहम किरदार अदा करेगा। पाकिस्तान ने शुक्रिया अदा किया है चीन का, जिसने हर मौके पर पाकिस्तान की मदद की है। दिफा का शोबा हो, मईशत का शोबा हो, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी का शोबा हो, तिजारत का शोबा हो, चीन ने हमेशा पाकिस्तान की मदद की है। नगहानी आफात हों, चीन हमेशा पाकिस्तान का वो दोस्त रहा है जो सबसे पहले आगे बढ़कर पाकिस्तान की मदद के लिए आया है। एक बार फिर चीन ने पाकिस्तान की ये ज़बरदस्त मदद की है। इन बहरी जंगी जहाज़ों की बात करें तो पहला जहाज़ लॉन्च कर दिया गया है, पाकिस्तान को मिलने वाला है और ये 4 जहाज़ हैं। 2021 तक ये चारों जहाज़ पाकिस्तान को मिल जाएंगे। इनमें से हर एक जहाज़ की जो मालियत है वो बताया जा रहा है $350 मिलियन। इनमें से हर एक बहरी जहाज़ की मालियत है। और ये जब मिल जाएगा पाकिस्तान को तो पाकिस्तान नेवी बड़ी ज़बरदस्त नेवी है। 35,000 जो है वो इसकी अफरादी क़ुव्वत है, 100 इसके वॉरशिप्स हैं, 14 इसके जो एयरक्राफ्ट हैं वो हैं। और पाकिस्तान ने अपना दिफा जो है समंदरी महाज पर वो बड़ा भरपूर अंदाज में साबित किया है। भी रिसेंटली जब भारत ने 27 फरवरी को हमने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया था, उस मौके पर भी भारत ने एक शरंगेज़ी करने की कोशिश की, एक शरारत करने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान के समंदरों के सीनों पर मौजूद बेटों ने भारत को वहीं पर नकेल डाल दी और वापस दुम दबाकर भागने पर मजबूर कर दिया था। माजी में भी 8 सितंबर को जो हम दिन मनाते हैं वो इसलिए मनाते हैं कि बड़ा भरपूर दिफा पाकिस्तान नेवी ने भारत की बहुत बड़ी नेवी के सामने बहुत भरपूर अंदाज में किया है। तो ये जो जंगी जहाज़ है जब ये मिल जाएगा तो ये पाकिस्तान नेवी के तमाम शिप्स के मुकाबले में ये सबसे बड़ा बहरी जंगी जहाज़ होगा। और न सिर्फ ये कि सबसे बड़ा होगा बल्कि ये सबसे जदीद जंगी बहरी जहाज़ होगा। टेक्नोलॉजी के हवाले से, जो डेटरेंस है उसके हवाले से, मार करने के हवाले से ये सबसे जदीद जहाज़ होगा। और फिर जो फ्यूचर प्रूफिंग होती है, पाकिस्तान फ्यूचर प्रूफिंग की जानिब कदम बढ़ाएगा, मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निमटने के काबिल हो जाएगा। और इसके बारे में जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये बता रहे हैं कि ये जहाज़ जब मिल जाएंगे तो पाकिस्तान नेवी की जो दिफा की सलाहियत है वो डबल हो जाएगी, बल्कि पाकिस्तान नेवी की जो जंगी सलाहियत है वो डबल हो जाएगी। और 2021 तक ये तमाम जहाज़ जो है वो पाकिस्तान को
مل جائیں گے۔ پاکستان اور چین کافی کچھ مشترکہ طور پر ڈیولپ کر رہے ہیں، یہاں پر بھی انہوں نے ٹیکنالوجی جو ہے اس کی وہ پاکستان کو کچھ منتقل کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے پرسنل ہیں ان کی ٹریننگ کی گئی ہے ان بحری جنگی جہازوں کے حوالے سے، اور ابھی کچھ اور مراحل باقی ہیں، اس کے بعد یہ جہاز جو ہے یہ پاکستان کو ڈیلیور ہو جائیں گے۔ پاکستان اور چین JF-17 تھنڈر مشترکہ طور پر تیار کر رہے ہیں، مشترکہ جو فوجی مشقیں ہیں وہ کی ہیں، پیپلز لبریشن آرمی کے اور پاکستان آرمی کے بڑے زبردست تعلقات ہیں، اور یہ تعلقات ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہے ہیں۔ بھارت میں اس بارے میں بڑا شور مچتا ہے۔ دوسری جو خبر ہے، اس پہلی خبر کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہ یہ ایک زبردست دوست نے ایک بہت شاندار دیرینہ دوست کے لیے ایک دوستی کی جانب اور مضبوط ہاتھ بڑھایا ہے۔ دوسرا جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں، بپن راوت، بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل بپن راوت نے ایک بیان دیا۔ اس بیان سے دو چیزیں جو ہیں وہ ثابت ہوتی ہیں۔ پہلی جو چیز ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو بھارت کا مسلسل دعویٰ تھا کہ ڈس انگیجمنٹ تقریباً ہو گئی ہے، چین کو مجبور کر دیا ہے، بھارت کے علاقے خالی کر دے، چین چلا جائے، چین نے پسپائی اختیار کر لی ہے، انہوں نے اپنے لوگوں کو، اپنے میڈیا کو مسلسل یہ بتایا، تو وہ دعویٰ بھی غلط ثابت ہو گیا ہے۔ جنرل بپن راوت نے آج اپنے میڈیا کے لوگوں سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر چین نے ڈس انگیجمنٹ نہیں کی تو بھارت کے پاس فوجی آپشن موجود ہے۔ اب انہوں نے بتایا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا پلان چاک آؤٹ کر لیا ہے، پلان ٹیبل پر ہے، اور اگر ضرورت پڑے گی تو ہم ملٹری آپشن چین کے خلاف استعمال کریں گے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس سے پہلے ہم جو ہے وہ مذاکرات کو موقع دینا چاہتے ہیں۔ 5 لیفٹیننٹ جنرل کی سطح پر جو ہے وہ 5 مذاکرات ہوئے ہیں چشول مولڈو کے پوائنٹ پر، اور یہ گھنٹوں طویل مذاکرات ہوئے ہیں لیکن ان کا نتیجہ نہیں نکلا ہے۔ ان سے پہلے اجیت دوول، بھارت کی فوج، بھارتی حکومت سب بتاتے رہے کہ سکسس ہو رہی ہے، چین ڈس انگیجمنٹ کی طرف بڑھ رہا ہے، لیکن جب 15 جون کو جہاں مارے گئے تھے بھارتی فوجی، اس مقام کی بات کریں تو وہاں فنگرز ایریا میں ڈس انگیجمنٹ 0 ہے۔ وہ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈیفرنگ پرسیپشن ہے اس ڈیفیکلٹ ٹیرین کی وجہ سے، دشوار گزار علاقے کی وجہ سے، خاص طور پر فنگرز ایریا میں جہاں پہاڑی ڈھلوانے موجود ہیں، وہاں ایک ڈیفرنگ پرسیپشن ہے لائن آف ایکچوئل کنٹرول کا، اس کی وجہ سے مسئلہ ہے۔ یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جن کے 20 فوجی مارے گئے، جن کے متعدد فوجی حراست میں لے لیے گئے، جن کے فوجی ایک اور ملک نے مداخلت کر کے ان کو واپس دلوائے، جنہوں نے اپنے فوجیوں کے مر جانے پر پہلا جو قدم اٹھایا دشمن ملک کے خلاف وہ قدم تھا کہ کچھ اپلیکیشنز کو انہوں نے بین کر دیا۔ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہے ٹیرین مشکل ہے، اس لیے یہ جو ہے ہو جاتا ہے دونوں ملکوں کے درمیان۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ملٹری آپشن جو ہے وہ تیار ہے، لیکن اگر مذاکرات فیل ہو گئے، سفارتی سطح کے، ملٹری سطح کے مذاکرات، تو پھر ہم جو ہے وہ فوجی آپشن کی طرف جائیں گے۔ اور اس پر جو ہے جنرل بپن راوت کی ان گیدڑ بھبکیوں پر پروین سانی، یہ سابق آرمی آفیسر ہیں اور یہ آتھر ہیں، انہوں نے کتابیں لکھی ہیں اس موضوع پر، اور اس کے علاوہ ان کے آرٹیکلز مختلف جو بڑے اشاعتی ادارے ہیں بھارت کے وہاں چھپتے رہتے ہیں۔ انہوں نے اس خبر کو کہ جنرل بپن راوت نے ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق صحافیوں کو بتایا کہ ہمارا ملٹری آپشن تیار ہے، انہوں نے ایک تھمز اپ کیا۔ ان کو نبیلہ دوبے نے جواب دیا کہ کون احمق اپنا ملٹری پلان صحافیوں کو اس طرح سے بتایا کرتا ہے۔ اس کو انہوں نے ری ٹویٹ کیا، یعنی اس کو انہوں نے انڈورس کیا۔ جو نبیلہ دوبے کا ٹویٹ تھا وہ تھا "What kind of an idiot announces military plan through journalists"، اور اس کو جو ہے وہ پروین سانی نے ری ٹویٹ کیا ہے۔ بھارت میں مسلسل ہم نے دیکھا ہے کہ یہ اپنے شہریوں کو کچھ بتاتے ہیں، ان کی حکومت اپنے مختلف سیاستدانوں کو، اپنی پارلیمان کو کچھ اور بتاتی ہے۔ بھارتی آرمی اپنے میڈیا کا ہاتھ مروڑ کر اپنی مرضی کی خبر لگواتی ہے اور خبریں رکوا چکی ہے کئی دفعہ اس تمام تر کشیدہ صورتحال میں، اور یہ سلسلہ ایک بار پھر جاری ہے۔ اب بھارتی آرمی یہ بتا رہی ہے کہ اگر مذاکرات فیل ہو گئے، چین نہیں نکلا ہماری سرزمین سے، تو پھر اس کے بعد ہم ملٹری آپشنز کی طرف جائیں گے، ہمارا ملٹری پلان تیار ہے۔
جنرل بپن راوت کا اس پر بڑا بری طرح سے مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ تو بھارت سے جو خبریں آ رہی ہیں ان کے دفاع کے معاملے میں، یہ رفال خرید لیں، یہ ٹینکس خرید لیں، یہ رشیا کے ایئر کرافٹس خرید لیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ان کی صلاحیت ہے چین سے اس ایریا کو واپس لینے کی جس کو یہ اپنا ایریا کہتے ہیں، اس پر ایسا کوسچن مارک ہے جو ان کے ماتھے پر اردو کے ایک حرف کی طرح لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ حرف جیم اور ہے کے درمیان ہوتا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔